नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत में क्या होने वाला है, कुछ होने भी वाला है कि नहीं होने वाला, ये एक ऐसा सवाल है जिसका सबसे बेहतर और भरपूर और सबसे बेहतर अंडरस्टैंडिंग हासिल हो सकती है सिर्फ एक शख्स से बात करके। और जी हाँ, मैं मौजूद हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब के साथ बनीगारा की रेजिडेंस में। वेरी वार्म वेलकम टू यू खान साहब। खान साहब, एक इंटरव्यू आप दे रहे थे 22 जून को एक टेलीविजन का, और आपने कहा, आपसे सवाल पूछा गया कि भाई ये मूवमेंट चलनी थी ईद के बाद, तो क्या होगा? तो आपने आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के बाद चलेगी या उसके पहले चलेगी? तो आपने कहा कि आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन इसके साथ ही आ जाएगा। अब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का रिजल्ट तो बड़ा अजीबोगरीब निकला है, 2 सीटें जीती हैं तहरीक इंसाफ ने। अब आपकी मूवमेंट चलनी है 7 अगस्त को। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का और इस मूवमेंट का कोई ताल्लुक नहीं था। आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन के अंदर जो पब्लिक मीटिंग्स थी उसके अंदर ज्यादातर तो ये करप्शन का इशू हमने उठाया था, मैंने उठाया था। ये है ही करप्शन का इशू। ये जो मूवमेंट है ये इंशाल्लाह जो 7 तारीख को शुरू हो रही है हमारी पेशावर से पिंडी, ये पहला फेज। पेशावर से पिंडी क्योंकि हम ऊपर से शुरू कर रहे हैं ना। अच्छा ठीक, ये ऊपर से, और ये कन्वर्ज करेगी सारी आखिर में लाहौर पे। ठीक हो गया। तो हम, और ये है पब्लिक अवेयरनेस, ये अभी प्रोटेस्ट मूवमेंट नहीं है, ये पब्लिक अवेयरनेस है। लोगों को समझा रहे हैं कि करप्शन अगर ये इस सतह की रही, पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। और वो नजर आ गया। यानी ये नवाज शरीफ साहब को गिराने की मूवमेंट नहीं है? नहीं, ये अभी तो एक पब्लिक अवेयरनेस है कि अगर हम ये कौम तहरीक इंसाफ छोड़ें, सारी पाकिस्तान की कौम, जिस मर्जी पार्टी के लोग हैं, अगर वो इस मूवमेंट में शिरकत नहीं करते, कि ये जो करप्शन का, जब लीडरशिप की करप्शन है, ये तबाह करती है मुल्क को। याद रखें, छोटी करप्शन, और ये मुझे महातिर मोहम्मद ने बहुत पहले कहा था, उन्होंने कहा जो निचली लेवल की करप्शन है वो लोगों को थोड़ा तंग होते हैं लेकिन मुल्क को तबाह नहीं करती। जब आपका प्राइम मिनिस्टर और उसके वजीर करप्शन करते हैं, वो मुल्क को तबाह कर देते हैं, वो तीसरी दुनिया बन जाती है। लिहाजा ये मैं पब्लिक में सारे पहले तैयार करूंगा, क्योंकि अभी भी हम कोशिश कर रहे हैं कि TORs के ऊपर कोई एग्रीमेंट हो जाए। और अभी भी कोशिश कर रहे हैं? एक है 3 तारीख को मीटिंग है TORs के ऊपर, तो कोशिश तो अभी भी करेंगे, क्योंकि पहले लीगल तरीके हम देख रहे हैं कि क्या लीगली कुछ हो सकता है। यहाँ के जो मुल्क के इदारे हैं, नैब, इलेक्शन कमीशन, क्या इनके अंदर दम है कि ये कोई ताकतवर को के ऊपर उसको कोई कानून के नीचे ले आए। लेकिन खुर्शीद शाह साहब ने एक इल्जाम लगाया, उन्होंने कहा कि PTI ने, इमरान खान साहब ने हमसे कोई मशवरा नहीं किया। तय हुआ था अगर कोई मूवमेंट चलाएंगे, कुछ करेंगे तो सबसे मशवरा होगा, तो उनसे कोई मशवरा नहीं हुआ। खुर्शीद शाह साहब का इससे क्या ताल्लुक है? ये तो एक करप्शन अवेयरनेस है। अभी तो लोगों को बता रहे हैं कि करप्शन से एक आदमी की जिंदगी, उसको बेरोजगार क्यों है, वो महंगाई क्यों है इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के अंदर इदारे क्यों तबाह हुए हैं, इस मुल्क के अंदर क्यों मुल्क पीछे रह रहा है, क्यों कर्जे चढ़ रहे हैं, क्यों इस मुल्क के अंदर हमारा 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों में नहीं है, क्यों अस्पताल तबाह है। इसकी बुनियाद है 1 लाख करप्शन। ये लोगों को अब तक कनेक्ट नहीं हो रहा था। हमारा 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों में नहीं है। ये जो 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों में नहीं है, और हमारी 60% आबादी 20 साल से के इर्द गिर्द या कम है, 60% आबादी दुनिया में यंगेस्ट पॉपुलेशन है। अगर आज हमने ये करप्शन, ये जो पैसा अवाम पे खर्च होना है, ये लोगों के बाहर पैनामा में कंपनीज के अकाउंट्स में अगर जाएगा, यहां से फ्लाइट ऑफ कैपिटल होगा, ऊपर से प्राइम मिनिस्टर करप्शन करेगा, वो ना वजीरों को रोक सकता है करप्शन से, वो नीचे ब्यूरोक्रेट्स को नहीं रोक सकते। सारा मुल्क के ऊपर ये जो खून चूस रहे हैं, अगर आज लोग स्टैंड नहीं लेंगे इसके ऊपर, कोई मुस्तकबिल ही नहीं है पाकिस्तान का। जब बच्चों की आप बात करते हैं, मदरसा हकानिया, जो जामिया हकानिया, उनको आपने 30 करोड़ रुपए आपकी हुकूमत ने दे दिया, जिसको आपने डिफेंड भी किया, MOU भी साइन किया, उसका क्या फायदा निकलेगा? मैं आपको बताता हूं। पहले तो सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि मदरसों के अंदर ज्यादातर पाकिस्तान के सबसे गरीब तरीन घरानों के बच्चे जाते हैं। आप अगर इसको स्टडी करें तो आपको पता चलेगा कि सोशल स्ट्राटा के एक के ऊपर इंग्लिश मीडियम 8 लाख बच्चे, फिर उर्दू मीडियम 3 करोड़ बच्चे, फिर नीचे दीनी मदरसों में 22 लाख बच्चा जाता है। 30 के करीब, 30-35, 22 लाख लास्ट काउंट।
یہ 22 लाख बच्चे पाकिस्तानी नहीं हैं, क्या इनको कोई मौका नहीं मिलना चाहिए इस मुल्क में? ये हमारे मंशूर का आज से नहीं, ये आपका जो एमओयू है ना, ये एमओयू हमने देखा है आपका। पहले अर्ज कर दूं, ये 20 साल से हमारा मंशूर है। ये जब से पार्टी शुरू हुई थी, हम चाहते थे कि एक सिलेबस सिंथेसाइज हो जो सारी दुनिया में है, कि आप कोर्स सिलेबस सबका एक हो ताकि लोगों को मौका मिले, अपॉर्चुनिटीज मिले। सवाल ये है, जो एमओयू भी साइन किया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने, क्या ये मदरसा जो है, हकानिया जो है, यहाँ पर इंग्लिश, हिसाब, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी स्कूल के लेवल पे पढ़ाई जाएगी, ताकि ये बोर्ड के जो एग्जाम्स होंगे खैबर पख्तूनख्वा के, जैसे पंजाब बोर्ड है, सरगोदा बोर्ड है, क्या उसके अंदर ये स्टूडेंट्स आके अपने एग्जाम दे सकेंगे? क्या इनकी डिग्री की बेसिस पे ये मेन स्ट्रीम के अंदर जॉब्स कर सकेंगे? बिकॉज अभी जो लोग मदरसों से निकलते हैं वो सिर्फ मदरसों में ही पढ़ाते हैं। मैं ये अर्ज करता हूं ना, देखें, पहले तो प्रॉब्लम समझें, फिर उसकी सोल्यूशन पे आ जाए। प्रॉब्लम ये है कि गरीब घरानों के बच्चे जाते हैं मदरसों में, दीनी तालीम मिल जाती है उनको, लेकिन उनको ज्यादातर कई मदरसों में बाय द वे अच्छी क्वालिटी की तालीम है, वो आ सकते हैं, वो मदरसों से निकल के मेन स्ट्रीम में भी आ सकते हैं, लेकिन ज्यादातर मदरसों के अंदर जो बच्चे निकलते हैं वो अच्छी नौकरियां नहीं ले सकते इस मुल्क में, वो अपनी फैमिलीज को की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऊपर नहीं ले जा सकते। ये करेंगे अब आप, तो इसको इंटीग्रेट कर, पहले तो ये प्रॉब्लम हो गया ना, अब इसको ठीक कैसे करना है? ठीक कैसे करना है कि उनका जो सिलेबस है उसको वसी किया जाए, उसमें साइंसेस लाई जाए, उनको कोशिश की जाए कि उनको अंग्रेजी भी पढ़ाई जाए, कंप्यूटर, सारा आजकल कंप्यूटर वर्ल्ड है, तो उनको मौका मिले कि वो अपनी जिंदगी बेहतर कर सके। ठीक, अब जब ये फैसला कर लिया, फिर हमने सोचा कि जो हकानिया मदरसा है वो टीचर्स प्रोड्यूस करता है जो बाकी मदरसों में जाके पढ़ाते हैं। ओ अच्छा, आप ये याद रखें कि इसका एक बहुत बड़ा वसी इन्फ्लुएंस है। ये फैसला पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट में किया। मैं तो ये कह रहा हूं कि हमारा तो पार्टी की ये पॉलिसी, पहले मैं बयान कर रहा हूं कि मेन स्ट्रीम में इनको लेके आए। अब फिर ये पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने उनके साथ एमओयू साइन किया जो हमने रिलीज किया है, कि वो ये कोशिश कर रहे हैं कि ये जो ट्रेनर्स हैं जिन्होंने जाके अगले मदरसों में पढ़ाने हैं, उनको साइंसेस पढ़ाएं, उनको और सब्जेक्ट्स पढ़ाएं, उनको वो वसी, ताकि वो और बच्चों को मेन स्ट्रीम में ला सके। तो ये उनकी पहली कोशिश है। बड़ा अच्छा आपने जवाब दे दिया। देखिए, आपने एक इंटरव्यू में, मैं आपके इंटरव्यू सारे देखे मैंने, तो आपने कहा कि नवाज शरीफ भी नीचे जा रहा है, उसका दरबारी भी नीचे जा रहे हैं, चूंकि इन सब की फेट जो है वो नवाज शरीफ के साथ लगी है, तो ये सब नीचे जा रहे हैं, तबाह होने वाले, खत्म होने वाले। अब सूरत हाल ये है कि आप तो कह रहे हैं वो खत्म होने वाले हैं, और वो आजाद कश्मीर का इलेक्शन भी उन्होंने, आप लोगों को मिली 2 सीटें, उन्होंने 31 सीटें जीत ली हैं 41 में से। जाहिर है वो उसको दिखा रहे हैं कि उनकी कितनी पॉपुलैरिटी है या उनका कितना होल्ड है, या सिस्टम पे उनका कितना कंट्रोल है। तो आप ये मसलसल कह रहे हैं कि ये नीचे जा रहे हैं, तबाह होने वाला, अकाउंटेबिलिटी हो जाएगी, उंगली उठ जाएगी, खत्म हो जाएगा सिस्टम, रिजल्ट कोई नहीं निकलता उसका, तो कोई यानी आप रिजल्ट हासिल नहीं कर सकते, क्या मसला है? नहीं, पहले तो आजाद कश्मीर के इलेक्शंस की तारीख देख लें, जो सेंटर में गवर्नमेंट होती है वो जीत जाती है। इवन सुल्तान महमूद को हरवा दिया आप लोगों ने। पहले तो सोच, जो सेंटर में गवर्नमेंट है वो जीतती है, पहले तो तारीख देख लें। दूसरी चीज ये देख लें कि पीपल्स पार्टी के 3 साल थे जब वो हुकूमत कर चुके थे, जब आजाद कश्मीर के इलेक्शन आए, 3 साल हुकूमत कर चुकी थी, और पीपल्स पार्टी की हुकूमत के ऊपर बड़ी तनकीद है, जिसकी वजह से आज पीपल्स पार्टी का इतनी बड़ी पार्टी से छोटी सी पार्टी बन गई है, लेकिन वो फिर भी आजाद कश्मीर में उतनी सीटें ले गए जितने नवाज शरीफ ले गए, नून लीग अब लेके गई है। तो इसका मतलब कि सेंटर में अगर आप बैठे हो, गिलगित बल्तिस्तान का भी इलेक्शन आप जीतेंगे, आप आजाद कश्मीर का भी जीतेंगे, क्योंकि आपकी सिटिंग गवर्नमेंट है और आपके पास रिसोर्सेज हैं, और वो लोग भी फैसला कर लेते हैं। जैसे लोकल गवर्नमेंट है, जो सिटिंग गवर्नमेंट है वो जीत जाती है लोकल गवर्नमेंट, क्योंकि लोगों को डील करना होता है गवर्नमेंट के साथ। इसी तरह आजाद कश्मीर को डील करना होता है जो भी सेंटर में गवर्नमेंट है। अभी तक तो आपको पता है ना कि वहां एक डिप्टी कमिश्नर ही तकरीबन चलाता था, या एक ब्यूरोक्रेट चलाता था आजाद कश्मीर और बल्तिस्तान, लिहाजा एक वहां माइंडसेट है। लेकिन मैं एक चीज ये ऐड कर दूं, लेकिन आप लोगों ने मुबारकबाद भी दी है पीएमएलएन को इलेक्शन जीतने पे। देखिए ना, मैं तो स्पोर्ट्समैन हूं ना, मैं अगर समझता हूं कि कोई जीता है और वो हैवी जीते हैं, यानी उनका बड़ी मेजॉरिटी से जीते हैं, मेजॉरिटी तो है ये नहीं कि अगर एमसी की और हमारा जो कोalition थी और पीपल्स पार्टी की वोट बना ले तो वो ज्यादा नून लीग से, और सीटें मिली है 5, उनको मिली 31। ये भी एक और इशू है कि हमें देखना चाहिए कि डेमोक्रेसी अगर वेल ऑफ द पीपल है, तो अगर हम पीपल्स पार्टी की और हमारी जो कोalition है एमसी और हमारी, अगर टोटल वोट्स करें तो वो 7 लाख हैं और इनकी 9 लाख 6 लाख कुछ है, तो अगर ये देख लें कि उनकी 31 सीटें और
5-6 सीटें हैं, तो ये भी देखने के लिए अलग इशू है। बात यह कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कभी आजाद कश्मीर में जीतने के लिए, शायद इससे बेहतर रिजल्ट एक्सपेक्ट लेकिन कर रहे थे, तनकीद बड़ी हुई लेकिन इससे है, ज्यादा ईमेल्स लीक हो गई हैं, या सर फयाज आपको ईमेल लिख रहा है, आपका कोई पीटीआई का ही इसे कहते हैं कोऑर्डिनेटर है, वो कह रहा है कि जहांगीर तरीन और सुल्तान महमूद आप खुद प्लेजर ट्रिप्स करते रहे बजाय इसके कि वहां कैंपेनिंग करते, वो भी कि शूट किया है कि जहांगीर खान तरीन साहब फाइनेंस करते हैं आपके प्लेजर ट्रिप्स को, एक अलग फंड होना चाहिए, ये सब कुछ तो आपके नॉलेज में होगा। देखिए, मैं तो इसको जानता नहीं हूँ लड़का कौन है, लेकिन मैं एक चीज जानता हूँ सारी जिंदगी, एक होती है जब एक आप हारते हैं और एक आप जब जीतते हैं। वो कहते हैं कि सक्सेस इज मेनी फ्रेंड्स एंड फेलियर इज एन ऑर्फन। जब आप हारते हैं ना तो हर चीज बोलना शुरू हो जाता है कि मशरों की बारिश हो जाती है कि ये करना था, वो था, ये था, वो था। और जब आप जीतते हैं सारी गलतियां आपकी धुल जाती है। तो मैं तो कभी ज्यादा इससे बेहतर 3-4 और सीटें एक्सपेक्ट कर रहा था, वो नहीं आई। मैं ये हमेशा अपनी तनकीद सबसे पहले अपनी करता था। जो भी कामयाबी का ये यूथ देख रही है, कामयाबी का राज ये है कि जब आप हारते हैं ना, ये आपके लिए एक बेहतरीन मौका होता है अपने आप को असेस करने का और अपने आप को बेहतर करने का। और जब आप जीते हैं कई दफा आपकी गलतियां दब जाती है। तो इसलिए हमें बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ ये आजाद कश्मीर। इसमें सर मैं आपको बताता हूं मैंने क्या असेस किया। छोड़ें कि वो ये मैं तो नौजवान इसको जानता ही नहीं जो इसने लिखा है, मैं तो यूज्ड हूं, मैं तो पढ़ता ही नहीं हूं। नहीं, वो तो चले, मैं तो बाहर में नहीं पढ़ता जब हम हारते हैं। वो खैर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि आपकी पार्टी में से कोई आपको इस तरह का लिख सकता है, पीएमएलएन में या पीपीपी में तो कोई सोच भी नहीं सकता इस किस्म की ईमेल लिखने का, फिर लीक हो जाए, वो बेचारा खानदान उसका सारा गुम हो जाएगा बाद में। वो अंडरस्टैंडेबल है, हमें भी इतनी अंडरस्टैंडिंग उसकी है। लेकिन लेट्स मूव फॉरवर्ड ऑन दैट इशू। लेकिन मैं एक चीज देखिए, मेरा असेसमेंट आजाद कश्मीर का लास्ट वर्ड मैं आपको बता दूं कि मेरी क्या असेसमेंट है। सिर्फ इसके अंदर हमने देखना क्या है। पहले तो हमारे पास पार्टी थी नहीं आजाद कश्मीर में, 6-7 महीने 8 महीने पहले पार्टी बनी है, जो उससे पहले तो आजाद कश्मीर में हमारा ना होने के बराबर थे। हमने सिर्फ देखना ये है कि और ये हमने अब सर्वे करनी है कि क्या हमारे जो इससे ज्यादा हम वोट्स ले सकते थे अगर हमारे कैंडिडेट्स की शक्ल मिलती, हमारा जो वोटर जो प्रोफाइल कैंडिडेट का चाहता है, क्या वोटर उसको इसलिए हमें इतनी वोट नहीं पड़ी कि उसकी कैंडिडेट की शक्ल नहीं मिलती थी पीटीआई के नजरिए से, या कि सिटिंग गवर्नमेंट थी तो हम जीते। अच्छा, ये करेंगे। इसकी एक एतराज आपके ऊपर उठता है कि मुझे कोई एक बड़े सीनियर सिविल सर्वेंट कह रहे थे कि इमरान खान साहब उस हॉकी के प्लेयर की तरह हैं जो गोल तक पहुंच जाता है बार बार लेकिन गोल कर नहीं सकता, और वो कहते हैं कंसिस्टेंसी नहीं है। फौज साहब, ये किसी ने एक नया मजाक किया है कि आप कह रहे हैं मैं तहरीक चलाऊंगा, कैंपेन चलाऊंगा, लेकिन पहले आप समर वेकेशन पे इंग्लैंड चले जाते हैं, वापस आके कैंपेन चलाएंगे। सियासत इस तरह से पाकिस्तान की जो है वो नहीं हो सकती, यानी कंसिस्टेंसी नहीं है, आपका फोकस नहीं है। दरमियान में लोग उड़ा देते हैं कि आपकी तीसरी शादी हो रही है, चौथी शादी हो रही है, वो भी एक बार बार जो है शुरू हो रही है, उसका कोई हर्ज नहीं है किसी को पसंद करने में। और आपसे शादी कर रहा हूं, कोई बैंक लूट तो नहीं रहा ना, अगर शादी मुझे छुपाने की क्या जरूरत है। यानी इंसान का है उठा के पता नहीं किन खातून बेचारों की तस्वीरें लगा, दो तीन खातून की बात है। मैं तो वो एक बेचारी शादीशुदा खातून थी, उसके खामद को मैं जानता था, तो वो इंग्लैंड में वो रहते हैं, वो हमारा डोनेशन उन्होंने दे दी, यानी उनकी तस्वीरें लगा दी। खैर उसे छोड़े, मैं कुछ और बात नहीं, चले वो तो उन्होंने प्रोपेगेंडा किया, लेकिन अभी भी मैं इसमें कह रहा हूं, देखिए चूंकि आपसे ये एक आपकी बहुत बड़ी खूबी है कि आपसे कोई भी बंदा कोई भी सवाल पूछ सकता है। ये पाकिस्तान के सियासतदान तो एंकर ही गुम हो जाए, मर ही जाए बेचारा बाद में अगर पूछ लें, लेकिन एक धड़का लोगों को लगा हुआ है कि कहीं ऐसा ना हो कि कैंपेन के दरमियान में आप फिर कहीं शादी कर लें। ठीक है, एक धड़का लगा हुआ है लोगों को। ठीक है, और मैं ये चाह रहा हूँ, उसमें पीटीआई की वो कहती थी कि और कुछ उसमें हर्ज नहीं है, यू कैन लाइक एनी बॉडी, वो ठीक है, कोई भी खातून आपको पसंद आ सकती है। इशू ये है कि फोकस क्या है, कंसिस्टेंसी क्या है। यदि आप लाखों करोड़ों लोगों को सड़कों पे निकाल लें और दरमियान में आपको किसी को पसंद आ जाए, तो अच्छा वो शादी करके उसको भी साथ भी ले चलो सड़कों पे। लेकिन मैं एक बात सुन, देखिए पहले तो शादी अगर जब भी करूंगा मैं इंशाल्लाह, अल्लाह क्या नियत तो है। अच्छा, नियत है दोबारा शादी करने की? देखिए मैंने ये सारा शुरू कैसे हुआ है, हिंदुस्तान टाइम्स को एक इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा कि हमारा शादी की जो इंस्टीट्यूशन है वो खतरे में है, कि शादियां टूट रही हैं वहां बहुत। तो आप अगर हिंदुस्तान में, क्या आप एक बैचलर थे जो ज्यादातर बैचलर है, 63 साल की उम्र में 10 साल सिर्फ शादी है, तो आप एक बैचलर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि आपकी भी 2 शादियां फेल हो गई।
تو آپ شادی کو کیا کرتے؟ تو میں اس کو سمجھا رہا تھا کہ حالانکہ بڑے لوگوں نے کہا کہ جی عمران خان کی بیچلر لائف، بڑے لوگ متاثر ہوتے ہیں اس سے، نہیں اور چاہتے تھے عمران خان کر کر کے مر گئے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ شادی کی جو انسٹیٹیوشن ہے وہ بہتر ہے. میں بلیو کرتا ہوں شادی کے اندر، اس لیے کرتا ہوں کہ ایک ہوتی ہے پلیجر سیکنگ کہ آپ انسان مزے کرتا ہے زندگی میں، اور ایک ہوتی ہے خوشی. اصل میں خوشی آتی ہے شادی میں. مجھے جو شادی میں خوشی ملی تھی، جو بچوں سے، جو باپ بن کے، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کرتا تھا بیچلر. تو میں یہ سمجھا رہا تھا، ادھر سے انہوں نے لے کے شادی. وہ تو بڑا خوبصورت انٹرویو تھا، اس کو لوگوں نے غلط کنسٹرو کیا. لیکن دھڑکا لوگوں کو یہ لگا ہوا ہے کہ آپ ایک دفعہ پھر موومنٹ لانچ کریں، اور موومنٹ کے درمیان میں این اس کی پیک پہ، جیسے پچھلی دفعہ ہوا کہ آپ کنٹینر پہ ہیں اینڈ یو ور ان لو ود سم ون، یہ چیز اگر دوبارہ ہو جاتی ہے تو اس سے لوگوں کو لگے گا کہ فوکس نہیں ہے، کنسسٹنسی نہیں. دیکھیے میری بات سن، اگر ایک انسان، چلے میں اپنی کو تعریف نہیں کرنا چاہتا، لیکن اللہ نے کامیابی تو دی ہے نا دنیا میں. یعنی میں کوئی شک نہیں، جو بھی فیلڈز میں گیا ہوں، بڑے کم لوگوں کو اللہ نے کامیابی دی ہے. آپ کسی کو بھی، کسی کامیاب آدمی کے پیچھے چلے جائیں، اس کے پیچھے ایک راز ہوتا ہے. کوئی آدمی کامیاب، یہ جو آپ کہتے ہیں ڈی میں لے جا کے گول کرتا ہی وہ ہے جس کے اندر کلر انسٹنکٹ ہوتی ہے، جس سے وہ کامیاب ہوتا ہے. کسی فیلڈ میں بھی، بزنس لے لیں، پالیٹکس لے لیں. 20 سال لگائے ہیں پالیٹکس میں. کسی نے مجھے کہا کہ ڈی میں، کبھی میں ڈی میں گیا ہی نہیں تھا. ڈی میں تو ابھی 2013 میں پہلی دفعہ آیا تھا. 0 تو سیٹس تھی. 2008 میں 0 سیٹس تھی. 2013 کے اندر سیکنڈ بگیسٹ پارٹی بن جاتی ہے. پہلی دفعہ ایک پارٹی 2 پارٹی سسٹم توڑ دیتی ہے اور سیکنڈ بگیسٹ پارٹی بن جاتی ہے. کسی نے یہ کیا ہے؟ نہ میرا کوئی باپ پالیٹکس، نہ میری فیملی پالیٹکس میں. ایک آدمی کہیں سے اٹھ کے آ کے ایک سٹرگل کر کے پہنچتے، کتنے پہنچے، کتوں نے کیا ہے مجھے بتانا. مجھے یا تو کوئی ملٹری ڈکٹیٹر مجھے اٹھا کے جس طرح نواز شریف کے منہ میں چوسری ڈال کے تو اس کو بڑا کر دے، یا ذوالفقار علی بھٹو 8 سال ایک ڈکٹیٹر کے ساتھ. میں اکیلا سٹرگل کیا ہے. تو یہ مجھے کتنے لوگوں نے کیا ہے. تو اس میں کچھ تو ہوگا نا کنسسٹنسی، کوئی تو آدمی میں ہوگی ایک پرسیویرنس. اور یہ جب آپ یہ بات کرتے ہیں نا کہ وہ ادھر چلا گیا، وہ سارا پلان تھا میرا. میرے بھی بچے بھی میں نے تب بلائے کیونکہ مجھے پتا ہے کہ 7 کے بعد میں نے پوری طرح پھنس جانا ہے یہ اب موومنٹ کے اندر. یہ اور اوورآل 3rd پوزیشن آئی ہے 1003 مارکس لے کے، اور یہ سب اللہ نے مجھ پہ بہت زیادہ. ناظرین ویلکم بیک. میں عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں. بات کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ پھر یہ محسوس کرتے ہیں کہ اس پروسیس سے جو الیکشن کمیشن آئے ہیں وہ ایک دفعہ، یعنی آپ اس کو روک نہیں سکے، ان کی سلیکشن کو روک نہیں سکے، آئین جو انہوں نے بنایا ہے، لیکن آپ اس سے مطمئن نہیں ہیں. مطلب دس از آن ریکارڈ کہ آپ لوگ اس سے مطمئن نہیں ہیں. انہوں نے پھر وہی میں اب جانتا تو نہیں ہوں. میرے خیال میں کہ اگر یہ زیادہ مشاورت ہو جاتی کریڈیبل لوگوں کو، جتنے لوگوں کی کریڈیبل، خورشید شاہ صاحب نے آپ لوگوں سے مشاورت کی، جس طرح کی مشاورت ہوئی ہے، میں بالکل اسے مطمئن نہیں ہوں. لیکن جو اب انہوں نے کر دیا، ہمارے پاس چوائس. خیبر پختونخوا سے جن کو سلیکٹ کیا وہ آپ کی ریکمنڈیشن ہے؟ وہ جو نمبر 1 چوائس تھے ایک جج صاحب تھے، جن کی میں تو دونوں کو نہیں جانتا، لیکن ہمیں تو جو لوگوں کی ریپوٹیشن کی بات کر رہا ہوں، ان کی بہت اچھی ریپوٹیشن، ان کو ہم جو نمبر 1 چوائس تھی وہ تھی ہماری چوائس. بٹ بہرحال اب ہو گئے. میں تو کسی کو ذاتی طور پہ تو نہیں جانتا، دیکھیں گے اب ان کی پرفارمنس. لیکن میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت الیکشن کمیشن کے اندر جاری ہیں چیزیں، نواز شریف کا کیس جا رہا ہے، صفدر کا، کیپٹن صفدر کا کیس جا رہا ہے. اب دیکھیں گے کہ ان کا ساری قوم اب دیکھ رہی ہے کہ کیا ایک ان کے لیے علیحدہ قانون بنا ہوا ہے، ان کے لیے علیحدہ یہ یارڈ سیکٹ ہے، عام آدمی کے لیے علیحدہ ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ہم سپریم کورٹ میں بھی جائیں. ہماری ڈسکشن ہے. ایک منٹ میں موہت، ہماری پارٹی کی میٹنگ ہے، کل ہم فیصلہ کریں گے کہ کیا ہم نے سپریم کورٹ میں بھی لے کے جانا ہے یہ کیس. تو ہم نے پہلے نیب میں لے کے گئے، ابھی نیب میں چھوڑا نہیں ہم نے، ابھی نیب میں آگے چلے. ریجیکٹ کر دیا آپ نے جو نیب نے اپلیکیشن موو کی تھی، جو ثابت کرتا ہے کہ یہ نیب بالکل پتلا ہے. یہ ثابت کرتی ہیں چیزیں، ان کے کوئی اپنی کریڈیبلٹی کھوئیں گے. آپ سوچیں کہ اسحاق ڈار کے اوپر کیس لگا ہوا ہے، ان کے اوپر ایسٹس کا کیس تھا 97 اور 99 کے بیچ میں، کہ انہوں نے جو سورس آف انکم ہے اس سے زیادہ ایسٹس کما لیے. اسحاق ڈار جواب دیتے ہیں کہ میں جب باہر گیا تھا تو میں نے دبئی یا پتہ نہیں کدھر UAE ادھر سے پیسہ بنایا ہے. تو کیس تو تھا 97 to 99، تب تو باہر گیا ہی نہیں تھا یہ، تو کدھر سے آیا پیسہ؟ تو اس نیب نے ان کو بری کر دیا. تو مجھے بتائیں کہ یہ نیب، اب اس نیب کی کیا کریڈیبلٹی رہ گئی ہے؟ اب ساری قوم یہ میں یہ کہتا ہوں، نہیں موہت سنیں،
اگر آپ نے اس طرح کی نیب بنانی ہے، میں پھر سے کہتا ہوں اس سے کرپشن بڑھ رہی ہے. اس سے تو لوگ شیر ہو رہے ہیں کہ طاقتور ڈاکو کو تو انہوں نے پکڑنا نہیں ہے، پٹواریوں کو پکڑنا ہے، وہ چھوٹے لوگوں کو. یہ کیسز تو آپ بار بار لے کر جا رہے ہیں نا، کبھی ٹریبونلز کے سامنے، کبھی ہائی کورٹس کے سامنے، کبھی سپریم کورٹ کے سامنے، کبھی نیب کے سامنے، کبھی الیکشن کمیشن کے سامنے. اس کا رزلٹ کبھی منطقی نہیں نکلتا. اب قوم یہ بھی دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں جو ہے چیزیں، آپ اخلاقیات کا آرگومنٹ لڑ رہے ہیں لیکن یہ سسٹم کنٹرول بیسڈ ہے. طاقت کس کے ہاتھ میں ہے، اداروں کو کنٹرول کون کرتا ہے، کنٹرول یعنی کنٹرول اور پاور ڈائنامک ہے. تو اس کنٹرول اور پاور ڈائنامک میں آپ کے پاس کیا حل ہے، یا آپ اپنے لوگوں کو کیا سپورٹ امید دلا سکتے ہیں؟ یہ تو کنٹرول پیراڈائم ہے، یہ تو اسے کہتے ہیں اخلاقی آرگومنٹ ہی نہیں ہے. یہاں پہ آپ اخلاقی آرگومنٹ دے رہے ہیں. معید، میں پھر سے آپ کو عرض کروں کہ یہ ہے ایک تحریک، ایک انصاف کی تحریک. یہ ایک کانسٹنٹ، یہ ایک دن میں نہیں ہوتا، یہ بلڈ اپ ہوتا ہے. یہ جو ہم نے الیکشن کے خلاف انہوں نے جو دھاندلی کی نون لیگ نے، یہ تاریخی دھاندلی کی انہوں نے. یعنی انہوں نے ہمیں انصاف اس لیے بند کر دیا، اس کے بعد الیکشن کے بعد روک دیے سارے دروازے انصاف کے، کیونکہ ان کو پتہ تھا انہوں نے دھاندلی کی ہے. ہمیں بھی پتہ تھا، اس لیے تو 4 حلقے مانگے تھے. چاروں کے چاروں حلقوں میں دھاندلی نکلی اور ابھی انشاءاللہ سپریم کورٹ میں کیسز آ رہے ہیں. اب 126 دن کا دھرنا دیا، دیکھیں نا، یا تو پھر بندوق اٹھائیں یا پھر پبلک پروٹیسٹ کریں. وہ ہم نے کیا، وہ جے سی بنی، اس میں 40 فائنڈنگز آئیں. الیکشن کمیشن نے کچھ نہیں کیا. ثابت ہوا کہ الیکشن کمیشن اور نون لیگ ملے ہوئے تھے. اب دوسری چیز آ گئی ہے، پینما ہم نے تو نہیں کیا. انٹرنیشنل ایکسپوجر ہو گیا، ایک انکشافات ہو گئے دنیا کے باہر، ساری دنیا میں اثرات گئے. اب ہوا کہ اب دیکھ کیا، پہلے ہم نے پارلیمنٹ کے اندر لے کے گئے ٹی او آرز، الیکشن کمیشن کے پاس گئے ہیں، وہ بھی کیس لگنا ہے. نیب کے پاس گئے، ابھی نواز شریف کا کیس لگنا ہے. اور پھر انشاءاللہ کل ہم آپس میں، ہماری کور کمیٹی کی میٹنگ ہے، ہم سپریم کورٹ کا سوچ رہے ہیں کہ وہاں بھی جائیں یا نہ جائیں. لیکن میں آپ کے سامنے اب واضح کر دوں، اگر ہمیں انصاف نہ ملا، کیونکہ یہ کیس واضح ہے، اب ان کے بچوں کی سٹیٹمنٹس دیکھ لیں، ساری قوم کو پتہ ہے کہ انہوں نے چوری کر کے پیسہ باہر لے کے گئے ہیں، کیونکہ سارے جھوٹ بول رہے ہیں نا. میاں صاحب ایک جھوٹ بول رہے ہیں کہ جی 2005 کے بعد ہوئے. ہمارے پاس ریکارڈز ہیں کہ 10 سال پہلے انہوں نے لیے. چودھری نثار کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 10 سال پہلے لیے ہیں. کلثوم نواز کہہ رہی ہے. ایک بریک لے لوں میں عرض یہ کر دوں کہ یہ تو واضح ہے نا کہ مریم نواز کہہ رہی ہے نہیں کچھ، جھوٹ بول رہے ہیں نا سارے. جھوٹ کیوں بول رہے ہیں؟ کہ سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے کرپشن کر کے پیسہ باہر لے گئے. اب سوال یہ ہے کہ کیا پاکستانی قوم نے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے؟ اگر ایکسیپٹ کرنا ہے تو اپنی تباہی کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ اگر آپ نے ان کو نہیں پکڑنا تو نہ آپ وزیروں کو پکڑ سکتے ہیں. یہ جو اب سکیمز ہو رہے ہیں پنجاب کے اندر، میٹرو کا سکیم ہے، ابھی نکلا ہے آڈٹ رپورٹ، یہ میرے پاس آڈٹ رپورٹ آئی ہوئی ہے. یہ ریلوے کے اندر 10 ارب روپے کی 100 کروڑ روپے کا ایک ارب ہے، 10 ارب روپے کی چوری نکلی ہے. آڈٹ میں نکلی ہے، آبجیکشن نکلا ہے. اچھا مجھے ایک بریک، میں بریک سے پہلے صرف یہ کہہ دوں، اس باری اب یہ جو تحریک چلے گی، اگر ہمیں انصاف نہ ملا، کیونکہ چوری تو اب ان کو سب کو پتا کہ انہوں نے کیا، اگر نہ ملا یہ تحریک اب رکے گی نہیں. یہ تحریک یہ جو چلے گی، ذمہ دار یہ گورنمنٹ ہوگی اس کے بعد، کیونکہ ان کی ذمہ داری ہے جمہوریت میں، یہ جمہوریت کو تباہ کریں گے. کیونکہ جمہوریت کے اندر تو لیڈر جواب دہ ہے، آمریت میں نہیں ہے، حسنی مبارک نہیں ہے. اگر انہوں نے اپنے آپ کو انصاف پہ نہ کیا، یہ رکے گی نہیں. نواز شریف صاحب کا آرگومنٹ ہے کہ وہ جواب دینے کے لیے پارلیمنٹ میں آئے تھے، آپ لوگوں نے بائیک آؤٹ کر لیا. انہوں نے جو جواب دیا وہ جھوٹ بولا ہے. پوچھنا تھا نا، آپ نے ان کو گرل کرنا تھا، آپ لوگ باہر چلے گئے. نہیں، ہمیں پتا تھا انہوں نے آگے جھوٹ بولنا ہے، کیونکہ سچ تو بول ہی نہیں رہے تھے. ہم نے کہا تھا کہ یہ 7 سوالوں کا جواب دے دیں، آپ نے جو بھی تقریر کرنی ہے ان کا ہمیں جواب چاہیے. انہوں نے جواب ہی نہیں دیا. وہ طوطا مینا کی کہانی شروع ہوگا کہ وہاں سے ادھر سے پیسہ ادھر تو جواب لینا چاہتا ہے. مجھے ایک بریک لینے دیں ناظرین، ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آ کے ہم اس ڈسکشن کو کنکلوڈ کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. موومنٹ کے حوالے سے تو خان صاحب بہت بات ہو گئی کہ موومنٹ کس قسم کی آپ لانچ کریں گے. سمجھ آئی کہ آپ چاہتے ہیں کہ بنیادی طور پہ ایک اویئرنیس جو ہے وہ پہلے پیدا کی جائے. پہلے اسٹیپ میں آپ لوگ اویئرنیس صاف نہ ملا، یہ رکنی نہیں ہے موومنٹ. ٹھیک، یہ منطقی انجام یہ تو بڑی تفصیل سے بات ہو گئی.
سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت میں چند دن پہلے آپ نے حکومت نے اشتہار بھی دیے KPK کی گورنمنٹ نے اخبارات میں. لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی قابل ذکر چیز دکھانے کی آپ کے پاس ہے نہیں, کوئی میگا پروجیکٹ آپ کے پاس نہیں ہے, کوئی بڑا پروجیکٹ نہیں ہے, لکھا ہوا ہے یہ شروع کرنا چاہتے ہیں وہ شروع کرنا چاہتے ہیں. KP میں جو چیزیں ہو گئی ہیں, اسکولوں کا نظام اب انٹرنیشنلی ریکگنائز ہے کہ KP میں سب سے زیادہ تعلیم کے اندر امپرومنٹ آئی ہے اسکولوں کے اندر. نمبر 2, ہسپتال آپ دیکھ لیں جو ہم نے کیا, ہمارا نیا ایکٹ ہے جو اب ہسپتالوں کے اندر نئی مینجمنٹ سسٹم لے کے آ رہے ہیں, یہ بھی مثالی ہوگا پاکستان میں. لوکل گورنمنٹ امپاورڈ لوکل گورنمنٹ ہے, ابھی تک پاور نیچے تک نہیں گئی تھی, اب پوری طرح نیچے تک. آپ کمپیئر کر لینا پنجاب اور سندھ کے لوکل گورنمنٹ اور جو KP میں جینوئن ڈیولوشن KP میں آئی ہے. 30% ڈیولپمنٹ فنڈ ڈائریکٹ جا رہے ہیں لوکل گورنمنٹ میں, ہم دے رہے ہیں, ہم نے کمٹ کر لیا. یہ بھی پھر پولیس ایکٹ آنے لگا ہے, اب تک پولیس مثالی پولیس ہے, اب تک کوئی سیاسی انٹرفیئرنس نہیں. وہ تو بلور صاحب نے بھی مانا ہے آج, جو بلور صاحب نے مانگا ہے, سب نے مانا ہے, لیکن پنجاب کے اندر ابھی پولیس شور مچا رہی ہے, وہاں کے میرٹ سسٹم نہیں ہے. اور پنجاب کی پولیس کا حال یہ ہے کہ آپ چھوٹو گینگ کا تو چھوڑیں, وہاں کوئی 600 بچے صرف پچھلے چند مہینوں کے اندر لاہور میں اغوا ہوئے ہیں, پہلے کراچی میں سنتے تھے. تو پولیس کا حال تو سامنے, اور سندھ کے اندر تو IG نے خود کہا کہ جب تک آپ ڈی پولیٹیسائز نہیں کریں گے ہم پولیس میں کچھ نہیں کر سکتے. KPK کے اندر ایک تو مثالی پولیس ہے, اب ایک ایکٹ لے کے آ رہے ہیں, بائی لا پولیس ڈی پولیٹیسائزڈ ہوگی. یعنی یہ کبھی کہیں 2002 ایکٹ, اس سے ایک اور زیادہ مضبوط اس کو ایکٹ لے کے آ رہے ہیں KP میں, جس سے آپ مثالی پولیس بنائیں گے. نئی ریفارمز لے کے آ رہے ہیں. اچھا, یہ اس کے بعد اب کرپشن کے اوپر جو اصل چیزیں کرنے لگے ہیں نا, 2 چیزیں میں کہنا چاہتا ہوں. ایک کرپشن, اور ایک جو ہم ٹیکس پیئر کا پیسہ ہم صحیح, یعنی ایک ٹیکس پیئر کو ایک میسج دینا چاہتے ہیں. نمبر 1 جی, کرپشن کے اوپر ایک نیا احتساب جو ہم نے پہلے احتساب ایکٹ تھا اس سے ہم نے غلطیاں کی, سیکھا. ایک مکمل طور پہ آزاد احتساب ہماری کمیشن بن رہی ہے, احتساب DG آ رہا ہے. میں یہ اب چیلنج کرتا ہوں, پچھلے DG تو آپ کے ناراض ہو کے چلے گئے تھے, ان کو ان کا پرابلم تھا کمیشن کے ساتھ, ان کے بیچ میں جو جورسڈکشن تھی اس کے اوپر پرابلم آیا تھا. اس کو امپروو کر کے اور مکمل طور پہ انڈیپینڈنٹ ابھی آ جائے گا, اسمبلی میں آ رہا ہے, یہ 1 ہفتے کے اندر یہ ایکٹس آ رہے ہیں. میں یہ اب چیلنج کر رہا ہوں, وسل بلور ایکٹ, میں پہلے چیلنج آج کر رہا ہوں سندھ کی گورنمنٹ کو اور پنجاب کی گورنمنٹ کو کہ یہ آپ کر کے دکھائیں جو میں بتا رہا ہوں. انڈیپینڈنٹ احتساب, وسل بلور ایکٹ, 25% ملے گا لوگوں کو ہر گورنمنٹ محکمے میں کہ جو بھی کرپشن کی نشاندہی کریں گے, جو ریکوری ہوگی 25% ان کو جائے گا. اچھا, یہ اس سے ہوگا یہ کہ اگر کرپشن ختم کرنی ہے, آپ سنسیئر ہیں, اس سے بہتر لا کوئی نہیں ہے. اس لیے کہ ڈپارٹمنٹس کے اندر کانٹریکٹرز مل کے پیسہ بناتے ہیں, لوگوں کا پیسہ کھایا جاتا ہے, لیکن وہ ثابت کرنا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن ڈپارٹمنٹ کے اندر لوگوں کو پتہ ہوتا ہے. اب اگر جو بھی نشاندہی کرے گا کرپشن کی, 25% سیدھا اس کی جیب میں جائے گا. تو یہ اس کا مطلب ہمارے سارے انویسٹیگیشن, سارے لوگ انویسٹیگیٹرز ڈپارٹمنٹس میں بیٹھے ہوں گے. یہ انقلاب ہے. اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ لا. لیکن ہائیڈرو الیکٹرک جو سائٹس کی بات ہوئی تھی کہ بجلی بن سکے, نہیں وہ پہلے میں ایشو کروں. دیکھیں, کرپشن مین ایشو ہے پاکستان کا. پہلے انڈیپینڈنٹ احتساب, وسل بلور, اور تیسری کانفلکٹ آف انٹرسٹ. کہ اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ لا پاکستان میں ہوتا, نواز شریف 81 میں ایک فیکٹری سے 93 تک 28 ان کا خاندان فیکٹریاں نہ بنا سکتا. یہ سارا یہ دنیا کے اندر جیل میں ہوتے ابھی, 1 سے 2 فیکٹری نہیں آپ بنا سکتے اقتدار میں. پہلی دفعہ پاکستان میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ لا آ رہا ہے. کانٹریکٹرز آتے ہیں اقتدار میں, چھوٹے چھوٹے کانٹریکٹرز اربوں پتی بن جاتے ہیں. آپ کے سامنے نام ہے, بڑے بڑے نام ہیں. یہ پہلی دفعہ ہم لے کے آ رہے ہیں. اب یہ اس 1 ہفتے کے اندر یہ 3 لاز آ رہے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا کہ ہم ایک مثال دیں گے آگے. ابھی پلڈیٹ کی سروے میں سب سے ایک ڈائریکشن سیٹ کر رہے ہیں آپ. اچھا, کمنگ بیک ٹو, اور ایک اور کام کرنے جا رہے ہیں. پبلک کا پیسہ, جو ٹیکس کا پیسہ ہے, جو عیاشیوں میں خرچ ہوتا ہے حکمرانوں کی, مثلا آپ رائیونڈ کے اوپر پیسہ دیکھیں, 60 کروڑ کی صرف بلٹ پروف کوئی بوم پروف دیوار بن رہی ہے, 50 کروڑ ان کی پولیس کے اوپر خرچ ہو رہا ہے. انہوں نے ڈکلیئر کیے ہوئے اپنے ہر جگہ کیمپ آفیسز, سارا خرچہ عوام برداشت کر رہی ہے. یعنی عیاشیاں کر رہے ہیں. 777 جاتا ہے میاں صاحب کو رائل بادشاہ سلامت کو لینے کے لیے واپس, کروڑوں روپیہ غریب, آدھی قوم بھوکی ننگی اس کے اوپر.
ہم کیا کرنے جا رہے ہیں کہ جو ریسٹ ہاؤسز ہیں, ہم نے 1.5 کروڑ روپیہ ابھی تک نتھیا گلی کے ریسٹ ہاؤسز سے کمایا. اب ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, سی ایم کا جو نتھیا گلی کا ہاؤس ہے اور جو اسپیکر کا ہے اس کو بھی اب ہم جی ڈی اے کے نیچے دینے لگے ہیں, اس سے بھی پیسہ کمانے لگے ہیں. یعنی ہوٹلنگ کی طرح کی چیزیں بن گئی. ان سے پیسہ کمائیں گے, بجائے یہ کہ عوام کا پیسہ خرچ. ہماری عمران خان جا کے وہاں بادشاہ کی طرح رہے. نہیں تو سی ایم جائے گا تو کہاں ٹھہرے گا بیچارہ؟ ہوٹل میں ٹھہریں گے. یہی سی ایم ہاؤس پیسے دے کے ٹھہرے. دیکھیں نا, اچھا ٹھیک, میں دیکھیں یہ ساری دنیا, میں کوئی نئی چیز نہیں کہہ رہا, دنیا میں ایسے ہوتا ہے. آپ نے چھٹی پہ جانا ہے, اچھا ایک منٹ ٹھہر جائے, میں ایک اور کام کرنے جا رہے ہیں. سی ایم ہاؤس جو پشاور میں ہے اس کو ہم دیں گے, بڑے بڑے جو سب سے ٹاپ ٹیکس پیئرز ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں, جو بڑے انویسٹرز ہیں وہ آ کے وہاں ٹھہر سکتے ہیں. اچھا یہ تو چلے ریفارم. ایک منٹ یہ سن لیں, یہاں کروڑوں روپے اربوں روپیہ خرچ ہوتا ہے. پرائم منسٹر ہاؤس, پریزیڈنٹ ہاؤس, ان کی گورنر ہاؤسز وغیرہ. مری کا جو نتھیا گلی کا گورنر ہاؤس ہے, مری کا, یہ جیسے ہم آئے ہم نے ان سب کو, لاہور کا گورنر ہاؤس خاص طور پہ, بڑی دیر سے میری نظر اس پہ, ان سب کو ہم نے عوام کے لیے کرنا ہے. منی آنر ہو, بجائے یہ کہ اربوں روپیہ خرچ کریں. یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ ایک راہ دکھا رہے ہیں اس میں. میں واپس کمنگ بیک ٹو میرٹ کا ایک اور نظام, ایک اور میرٹ کا, ساری نوکریاں پختونخوا میں جو گریڈ 4 سے اوپر ہوں گی, ساری این ٹی ایس نیشنل ٹیسٹنگ سروسز پہ ہوں گی, سب میرٹ پہ ہوں گی, کوئی کسی کے کہنے پہ نوکری نہیں رکھوائی جائے گی. کمنگ بیک ٹو دا نیشنل پالیٹکس, ایک چیز کا بہت چرچا ہو رہا ہے کہ جی کنٹینر پہ کیا بلاول بھٹو بھی کل کو آپ کے ساتھ ہو سکتے ہیں, تو کیا بلاول کے ساتھ مل کے بھی آپ کی کیمپین چل سکتی ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو ہمارا صرف جو ہماری جو ساری پارٹیز اکٹھی ہیں وہ اسمبلی میں ہیں, وہ ٹی او آرز کے اوپر ہے, اور اس کے بعد لائے عمل فیصلہ ہوگا. اگر ٹی او آرز نہیں ہوتے تو پھر ایک پوری موومنٹ کا فیصلہ ہوگا, وہ ابھی نہیں ہوا. تو وہی طاہر القادری صاحب کل اپنی ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں, شیخ رشید آپ کے ساتھ ہیں, وہ جو ایک گانا تھا کہ یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تو ہم ہیں جہاں سے, پہلے تھا نا امراؤ جانا تھا, یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے, تو یہ تو وہی والا ایک بن گیا نا سارا کہ 2014 وہی لوگ اکٹھے ہو گئے. لیکن فرق یہ ہے کہ تب یہ ساری اسمبلی کی ساری اپوزیشن نواز شریف کے ساتھ بیٹھی تھی 2014 میں. اب وہ ساری اپوزیشن اکٹھی بیٹھی ہے ٹی او آرز کے اوپر, سب اکٹھے بیٹھے ہیں. بہت بڑا فرق ہے. پہلے میڈیا فیصلہ کر بیٹھا تھا کہ جی وہ نون لیگ جیتی, ہاں دان لی ہوئی لیکن جیتنا نون نے تھا. اب جتنے کریڈیبل اینکرز ہیں, میں ان کی بات نہیں کر رہا جن کی جیبوں میں لفافے جا رہے ہیں, کریڈیبل اینکر سارے کہہ رہے, سب کو پتا ہے کہ انہوں نے یہ کرپشن کر کے پیسہ منی لانڈر کر کے باہر گیا ہے. یعنی پاناما کو ڈینائی نہیں کر پیناما کے اوپر وہ اور طرح کہہ رہے ہیں جی باقی بھی سارے, ان کا طریقہ کیا اپنے آپ کو بچانے کا, اچھا جی باقی سارے بھی کرپٹ ہے. دیکھیں جی عمران, وہ نواز شریف, جی عمران خان کے گھر ایک ہیلی کاپٹر آتا ہے, ایک جاتا ہے. او میاں صاحب, ایف بی آر آپ کے نیچے ہے, اگر عمران خان کو غلطی کر رہا ہے آپ کیوں نہیں پکڑتے؟ وہ ان کا ایک وزیر ہے, وہ جی شوکت خانہ میں پیسے چوری, وہ شوکت خانہ اب آپ کو یاد آئی ہے, آپ کو تب نہیں یاد آئی. بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری, بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کی سیاست کو الگ الگ سے دیکھتے ہیں, مختلف دیکھتے ہیں دونوں کو ایک دوسرے سے؟ دیکھیے جی, میں سمجھتا ہوں اس میں تو کوئی شک نہیں کہ آصف زرداری نے کے اوپر میسو کرپشن کے کیسز, اور میں نے ماضی میں بھی کہا ہے, لیکن اگر ان کی پارٹی جن کے اندر اس وقت ایک ایسے لوگ ہیں جو فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ یہ جو نواز شریف ہے یہ جمہوریت میں جواب دہ ہے, ان کی پارٹی میں ایسے بھی لوگ ہیں جو بلیو کرتے ہیں ڈیموکریسی میں. مجھے نہیں پتا بلاول کی کیا تھنکنگ ہے, تو لگتا ہے کہ یہ وہ گروپ ان کو بلاول کو کہہ رہا ہے کہ اگر آپ اب نواز شریف کے ساتھ ملے جس طرح دھرنے میں آپ ملے تھے, تو اب آپ کی پالیٹکس ختم ہو جائے گی. مجھے نظر آ رہا ہے, اور ہو بھی جائے گی ان کی پالیٹکس, کیونکہ اب قوم کے اندر کلیئرٹی ہے. اب تک زرداری پنچنگ بیگ تھا, دیکھیے جی, اور میاں صاحب معصوم مظلوم شکل بنا کے بن جاتے تھے کہ جی میں کیا کروں, دیکھیے جی, اور آج شہباز شریف مولا جٹ, میں پیٹ پھاڑ کے نکالوں گا, میں سڑکوں سے گھسیٹوں گا زرداری کو. تو اقتدار میں آ کے جو انہوں نے یہ جو مکا کیا ہے, لوگوں کو سمجھ آ گئی, اور پیپلز پارٹی کو بہت نقصان ہوا ایسے. اب پیپلز پارٹی کے پاس چوائس ہے, کیا وہ اپنے آپ کو ایک ڈیموکریٹک پارٹی بنانا چاہتے ہیں جو کرپشن کو ٹیکل کرے گی, یا وہ جا کے مل جائیں گے پھر سے سٹیٹس کو کے ساتھ جو کرپشن کو بچانا چاہتا ہے, کرپٹ لوگوں کو بچانا چاہتا ہے. میں اپنے آپ کو کلیئر کر دوں, عمران خان رکنے نہیں لگا. ہم موقع دیں گے سارے کانسٹیٹیوشنل طریقے میں, پھر میرا یہ جمہوری رائٹ ہے, جمہوریت کے اندر میرا حق ہے کہ میں پرامن احتجاج کروں سڑکوں کے اوپر انصاف لینے کے لیے, کیونکہ پیناما کے اندر اب کوئی ثابت کرنے کی چیز نہیں رہ گئی.
कुछ साबित तो कर दिया उन्होंने, जिन्होंने इंकशाफ किया है ये कंपनीज का, रह तो कुछ नहीं गया। अब क्या सिर्फ कानून एक गरीब के लिए है? एक वो कमजोरी जेल में जाता है, एक भूखा नंगा आदमी जो मजबूरी में चोरी करता है, सिर्फ वही उसी के लिए जेल है? या ये बड़े जो डाकू हैं इनको हाथ डालेगा या नहीं कोई? खान साहब वो नहीं रुकने लगा इस बार। ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, थैंक यू।